प्रोग्राम सारा हुआ, प्रोग्राम रुका नहीं ना बढ़ गया। मेरे साथ मेरे गार्ड होते हैं, हमेशा गार्ड होते हैं। मैं गार्ड हमेशा, यानी मैं इसलिए लेके जाता तस्वीरें बनाया, मुझे प्रोजेक्शन दे, है ना, मुझे सख्ती से मना किया गया था। मैं इसलिए हाथ को उठा नहीं सकता, मैं चाहता तो मैं बहुत कुछ कर सकता था। उसने मंदिर बुला लिए बाद में, कमाल की बात है। तहरीके इंसाफ अमन की जमात है, इंतशारी टोला पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, तारीखी तौर पर मार्डम का सानिया कि हमने किस तरह कोई सानिया नहीं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद रियाज बलोच और आप देख रहे हैं WM न्यूज़। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत में अदम बर्दाश्त का तस्वर जो है वो तूल पकड़ता जा रहा है और आए रोज हाथ उठाने के वाकयात भी देखने को मिल रहे हैं, चाहे वो शेर अफगान हो और शेर अफजल मरवत के साथ वो मामला हो या मोहम्मद अजहर सदीक के साथ वो मामला हो। एक कोसर काज़मी नामी जो तर्जमान है वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा के, उन्होंने चंद रोज कबल जो है अजहर सदीक साहब जो कि इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, उन पर हाथ उठाया। क्या वजूहात थी और क्या मामला हुआ और क्या ऑफ द सेट भी इनके दरमियान पर कलामी हुई या नहीं, उन्हीं से बात करेंगे। बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त का। बताइएगा ये मामला हुआ कैसे? बहुत शुक्रिया। मैं कई दफ़ा बातें ऐसी करता हूँ कि मैं देखिए मैं हूँ दलील बच्चे जी, मैं ना ऐसे कोई बात नहीं करता और मैं हमेशा ये बात, मैं इनकलाब पसंदों के कबील से हूँ जो आप पे डट गया, उस लश्कर कबील से हूँ। मैं यूं ही दस्तों गिरबान नहीं ज़माने से, मैं जिस जगह पे खड़ा हूँ किसी दलील से। अजहर सदीक दलील कर, अदालतों में ले लें, बाहर ले लें, दलील पे बात करने वाला आदमी है। वो कल के बच्चे या कोई जिन्हें तमीज़ ना हो, जो इंग्लैंड के अंदर लोग पसंद ना करते हो, औरतों से बदतमीजी करता हो, ये प्लांटेड बात। मैं मंसूर का कोई नहीं कहता, लेकिन वो बंदा एक बड़ी प्लानिंग के साथ आया था कि मुझे कोई फेम मिल सके। वो फेम इस चक्कर में लेना चाहता था कि मैं हाथ उठाऊं तो इधर से मैं मुक्का मार बजा, मैं एक मजलूम बन जाए। बेचारा ऐसा जलील हुआ है। और देखिए मैंने हाथ उठा सका, माशाल्लाह मुक्का मारता क्या मुझे क्या फर्क पड़ा कि मेरी दलील खत्म हुई। मैं दलील पे लड़ने वाला आदमी हूँ और दलील है तो सब कुछ है ना। अगर मैं दलील नहीं कर सकता तो फिर क्या फायदा ऐसी वकालत का मुझे यार। मैंने इतने बड़े बड़े केसेस जीते हैं, किसी की दलील पे जीते, तो इसलिए मैं दलील। अच्छा, ये भी एक बड़ी हैरान कुन बात है कि चैनल की तरफ से कोई लीक नहीं करता, वो खुद ही जो आपने साथ बंदा लाया वो लीक करता और फेसबुक को भी लगाया और वो बताता जाता है और इतनी गालियां पड़ी उसको इस बात के ऊपर। मैंने फिर वजाहत दे दी कि और देखिए मैं शुरू में बता देता हूँ, मैंने आज तक किसी पे हाथ उठाया। अजहर साहब, ये जब वाकया हो गया उसके बाद एक कानूनी, चूंकि आप लॉयर भी हैं, सीनियर लॉयर भी हैं और तहरीक इंसाफ के रहनुमा भी हैं, तो एक पार्टी की तरफ से भी रद्द अमल आया होगा, आपकी वकला कम्युनिटी की तरफ से भी रद्द अमल आया होगा। इंटरनेशनल बार एसोसिएशन की तरफ से आ गया, लाहौर हाई कोर्ट बार आज बाकायदा इस पे, और मेरा ख्याल है कुछ दिनों के अंदर मुख्तलिफ बारों की तरफ से रद्द अमल साहब के साथ आ जाएगा और वो साहब देख लीजिए वो जाती जो है ना। और मुझे मेरी बारों नहीं, मैंने तो मेरे दिन में माइंड में कोई ऐसी थी नहीं, मैंने तो अल्लाह वास्ते माफ़ कर दिया। ऐसे लोग जो बेचारा मजलूम हो, मजलूम इस तरह से ज़हनी तौर पर फारग आदमी हो, जिसका काम ही बदतमीज़ी करना है और ऐसी फेम लेने आया, कुरान पे आकर बताएं कि क्या करने आया, पता चल जाएगा आप सब लोग। हर चीज़ वहाँ मौजूद है और वो रिकॉर्ड है टी मीडिया चैनल। मेरे साथ मेरे गार्ड होते हैं, हमेशा गार्ड होते हैं। मैं गार्ड हमेशा, यानी मैं इसलिए लेके जाता तस्वीरें बनाए, मुझे प्रोजेक्शन दे, है ना। वो मेरे वालिद साहब ने कहा हुआ है, हुक्म दिया हुआ है साथ में, मैंने असला लाइसेंस मेरे घर रखे हुए, मैंने असला कभी इस्तेमाल ही नहीं करता, हम चलाने वाले नहीं है ना। हम अमन की बात है, बस कलम है, मैं कलम चलाता हूँ। और ये देखिए मैं एक बात बताऊँगा आपको, मुझे 25 जुलाई को बुशरा बीबी साहिबा अल्लाह ताला अपनी ज़िंदगी और सेहत दी कि मुझे ना स्पेसिफिकली उन्होंने बुला के एक बात की थी। उन्होंने अपना अब्दुल शरीफ का प्रोग्राम देख लिया, तो उन्होंने कहा अजहर साहब आप इन लोगों के छोटे लोगों के मुँह ना लगे, अब अवॉइड किया है प्रोग्राम। मैं कहा जी वो मैं कर नहीं सकता, मैं भागूंगा तो कहीं नहीं। अगर आज तक किसी चैनल में आप बता रहे साबित कर दें, लोग डर के मेरे आ जाते, कुछ सवालों का जवाब कैसे देंगे। मैं बोलता हूँ, ब्लंट बोलता हूँ, खुद अपना खुल के बोलता हूँ, तो वो
کچھ چیز ہوتی نہیں ان کے پاس کہنے کے لیے، دلیل نہیں ہوتی ہے۔ مجھے سختی سے منع کیا گیا تھا کہ میں اس لیے ہاتھ کو اٹھا نہیں سکتا، میں چاہتا تو میں بہت کچھ کر سکتا تھا، اور میرے گارڈ مجھے بچانے کے لیے، اور انہوں نے پھر دوبارہ کھینچنے کی کوشش کی، میں نے گارڈوں کو کہا آپ اچھا یہ یقینی طور پہ بڑک پن ہے آپ کا، لیکن یہ گزشتہ روز جو عظمہ بہاری صاحبہ کا کیس چل رہا ہے تو عدالت میں ان کی ایک فیک ویڈیو کے حوالے سے، اس پر جب میں نے آپ ہی کے حوالے سے سوال کیا کہ یہ اظہر صدیق صاحب پر جو ہے وہ کوثر کاظمی صاحب نے یہ اس طرح معاملہ کیا ہے تو اس پر آپ کیا رد عمل دیں گے، تو انہوں نے اسے غلط ضرور قرار دیا ہے، لیکن اگلا دعائیں ساتھ ہے قوم کو پتہ لگے۔ ہاں جی، اگلا انہوں نے یہی کہا ہے کہ جناب یہ جو ان کو تحریک انصاف کی حمایت کرنے کا شوق ہے، تحریک انصاف انہیں اپنا نہیں مانتی، اور پھر وہ اگر اس طرح سے وہ بات کریں گے، بدتمیزی سے اچھے لہجے میں نہیں بات کریں گے تو رد عمل دو آئے گا۔ مجھے یہ بتائیں، شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہی ہے اس خاتون کا، میں ان کے والد صاحب کی وجہ سے عزت کرتا ہوں۔ پہلے تو لاہور ہائی کورٹ سے ایکسٹرا آرڈنری بینیفٹ لے ایف آئی اے جائیں، وہاں ایف آئی اے میں آپ تو کورٹ کا سہارا لیتی پھر رہی ہیں، اور ہماری چیف جسٹس صاحب کس بنیاد پہ یہ کیس چلا رہی ہیں بتا دیں۔ اگر پرچہ درج ہے تو پرچہ درج نہیں ہے تو وہ جا کر کریں، وہ کس کیپیسٹی میں یہ کیس کو چلا رہی ہیں۔ اب سچ سننا تو سنیں مجھ سے ساتھ سچ، پھر اور تاریخی طور پر کس طرح کی زبان یہ خود استعمال کرتی ہیں گوشہ بھی، شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ایسی خواتین کے لیے۔ پروگرام سارا ہوا، پروگرام رکا نہیں نہ بڑھ گیا۔ اچھا پروگرام بڑا گیا، سیکنڈ پروپورشن کے بعد معذرت ہوئی، منصور صاحب نے کہا اور پروگرام ہوا، تو اگر میرے ذہن میں ایسی بات ہوگی تو میں تو وہاں سے نکلتے ہوئے اس نے بندے بلا لیے، بات کمال کی بات ہے۔ اچھا، یعنی کہ آپ نے خود زیادتی کر کے تحفظ کے لیے باہر بندے بدماش کٹے کر لیے یار، وہ جماعت وہ بدماشوں کی تو جماعت ہے یار، ہم تھوڑا سا اور آگے چلتے ہیں، سمجھ نہیں گیا اس کو کیا کہا، اس نے الزام لگا دیا، اس طرح کے لفظ استعمال کیے، ٹھیک ہے نا جی، اور ساتھ سے یہی بات بھی ہوگی جو اسے آگے گیا کہ جناب یہ انڈین ایجنٹ ہے اور اپنا یہودی ایجنٹ بھی، دیکھیں نا، اب یہ اس طرح کی باتیں میں سنتا ہوں، جواب نہیں ہے میری، اب ٹون ذرا جی آپ کو بہت خوبصورت طریقے سے بات کو کہہ دیا، تو میں نے انہیں کہا بڑا، تو میں نے کہا جی میں پھر بتا دوں نریندر کا جو یار ہے، مودی کا جو یار ہے غدار ہے، میں کہتا سوزرداری صاحب بلاول بھٹو کہتے ہیں لینا استعفیٰ ان سے۔ لیکن سر یہاں پہ بات وہ ایک آپ نے بات کی عظمہ بہاری صاحبہ کے کیس کے حوالے سے، لیکن وہ جہاں پہ میرٹ ہونا چاہیے وہاں پہ یہ بھی بات انصاف میں مبنی ہونی چاہیے کہ کسی بھی پاکستان کی بیٹی ماں کی عزت سانجھی ہے، اتفاق کرتا اگر وہ اپنے ایک انصاف، میں اتفاق کرتا ہوں بشرا بی بی کی عزت سانجھی نہیں، بالکل ان کی بھی ہونی چاہیے، اور اس حوالے سے پھر بھگت رہے ہیں نا یہ، اس حوالے سے یہ باقاعدہ طور پہ جو معاذ اللہ میں بالکل ناظرین کے سامنے یہ بات بھی نہیں کرنا چاہتا، وہ جو محسوس ایام کا ذکر ہوا اور کس طرح سے آور مانیکا صاحب نے بلو دا بیڈ جا کے، یہ خود سب یہ محترمہ صاحبہ خود دیکھیں نا، پریس کانفرنس کریں، پھر وہ آسمان شرازی کی جگہ آ کے جادو ٹونے کا، مریم صفدر وہاں موجود تھی، ٹھٹھا مذاق اڑا دی یار، تو پھر میری بات سنیں، جب آپ ایسا کریں گے تاریخ تو دہراتی ہے، ہمارا کوئی تعلق نام اس طرح کی آڈیو ویڈیو شریف ہے، آڈیو ویڈیو ہم بناتے ہیں یار، آڈیو ویڈیو والی سرکار کون سی ہے؟ مریم صفدر خود کہتی ہیں کہ ان کے پاس ویڈیو ہے، آڈیو ہے، ہم نے تو نہیں کہا، یا تو کہ ہم نے یہ کہا کبھی کسی وقت، ہم نے نہیں یہ کہا۔ مجھے آخری بات جو بہت ضروری آپ سے پوچھنا، جیسے آپ نے ایک بڑک پن کا مظاہرہ کیا، اس ایک شو میں آپ نے رد عمل نہیں دیا، تو آپ بحیثیت سیاسی کارکن اور بحیثیت لائر، سینئر لائر، کیا سمجھتے ہیں کہ اس ایک عدم برداشت کے جو معاملہ ہے اسے ختم ہونا چاہیے؟ بالکل ختم ہونا چاہیے، آپ پہل کریں گے؟ پہلے تحریک انصاف امن کی جماعت ہے، انتشاری ٹولہ پاکستان مسلم لیگ نون ہے، تاریخی طور پر ماڈل ٹاؤن کا ثانیہ کہ ہم نے کس طرح کوئی ثانیہ نہیں، ان کے نام لکھے ہوں 9 میں ہی آپ نام ہی ہم پہ، لیکن 9 میں آپ کو بتا دیں کوئی ایویڈنس سامنے آئی ہو، کوئی سی سی ٹی وی فوٹیج آئی ہو، کوئی ثبوت سامنے آیا ہو، بڑھ کے ماری ضرور ہے، بڑھ کے مارتے رہے، اب اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ میں اگر آپ کو کہوں میں گالی نکالوں تو آپ مجھے چھپیر ماریں گے، قانونی معاملات تو دیکھنے پڑتے ہیں، میں آپ کو قتل کی دھمکی دوں گا، قتل کر دوں گا، کیا کریں گے؟ پرچے درج کرائیں گے، یہ تو نہیں کہیں گے مجھے مکہ مار دیں۔ یہ عدم برداشت کا جو ناظرین ایک سلسلہ چل پڑا ہے اسے یقینی طور پہ کہیں نہ کہیں رکنا پڑے گا۔ احمد ریاض بلوچ کو اور محمد اظہر صدیق صاحب کو دیجیے اجازت، اللہ کی